ہماری جناب سیمسن سلامت کو جوہنا باغ کی سرزمین میں خوش آمدید کہتے ہیں. جناب سیمسن سلامت, جناب سیمسن سلامت. جناب چرچل سلام صاحب, ہم جہان آباد اپنے گائک اپنے لیڈر جناب چرچل سلامت کو ویلکم کرتے ہیں. جو ہمارے ملک کی سماجی سیاسی اور اقتصادی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ خراب ہے, اور پاکستان کے ہر سیاسی سماجی مذہبی رہنما اور پاکستان کے عوام کو اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے کہ ہماری ریاست ملک پاکستان اس وقت بہت سارے بحرانوں سے گزر رہا ہے. اگر ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو ہمارا سروائیول دن بدن مشکل سے مشکل تر ہوتا جائے گا. میں نے کسی بھی سیاسی جماعت کو انفرادی طور پر مورد الزام ٹھہرائے بغیر اور کسی بھی ادارے کو سنگل آؤٹ کیے بغیر, اور عوام کو بھی میں اس میں پورا ذمہ دار سمجھتا ہوں کہ آج اگر ہم اس نہج پر پہنچے ہیں تو پاکستان کی ہر سیاسی جماعت, پاکستان کا ہر ادارہ, چاہے وہ فوج ہے, وہ عدلیہ ہے, وہ انتظامیہ ہے, وہ سیاسی جماعتیں ہیں یا پاکستان کی عوام ہے, ہم سب جو ہے وہ منحاس القوم اس ساری صورتحال کے ذمہ دار ہیں. لیکن خاص طور پر اس وقت جو مجھے لگ رہا ہے کہ مذہبی انتہا پسندی اور دہشت گردی کی وجہ سے پچھلی دو دہائیوں میں ہم نے 80,000 جانے کوئی ہیں, اس کے بعد اس وقت پاکستان میں سیاسی عدم رواداری, سیاسی عدم برداشت اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اسلام آباد میں شاید اگر ہم نے صورتحال کو کنٹرول نہ کیا تو ہمیں لاشیں اٹھانی پڑے گی, اور لاشیں وہ پی ٹی آئی کی نہیں ہوگی, وہ نون لیگ کی نہیں ہوگی, وہ پیپلز پارٹی کی نہیں ہوگی, وہ ہم پاکستانیوں کی ہوگی, وہ چاہے جس کا تعلق کسی بھی جماعت کے ساتھ ہے. وہ لاشیں معصوم انسانوں کی ہوگی. یہ جو ہمارے سیاسی لیڈر ہیں جو لوگوں کو اشتعال دلاتے ہیں اور ان کے اشتعال کی وجہ سے حالات خراب ہوتے ہیں, جب اس کی وجہ سے قتل و غارت ہوتی ہے تو بنی گالا بھی سلامت رہتا ہے, اور رائبنڈ روڈ پر شریفوں کا محل بھی سلامت رہتا ہے, جی ایس کیو بھی سلامت رہتا ہے, بلاول ہاؤس بھی سلامت رہتا ہے. اجڑتا ہے تو کسی عورت کا سہاگ اجڑتا ہے, کسی ماں کی گود اجڑتی ہے, جس کا ان لیڈروں کو کوئی اثر نہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان سے زیادہ آج اس وقت ذمہ داری حکومت وقت کی ہے, کیونکہ حکومتیں کبھی جلدی پر تیل کا کام نہیں کرتی, ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ حالات کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرے. لیکن جس غیر ذمہ داری کا مظاہرہ اس حکومت کا رانا ثناء اللہ اپنی بیان بازی کے ذریعے سے کر رہا ہے, مجھے اس پہ بہت زیادہ شدید تعصبات ہے. اس لیے میں عمران خان سے سب سے پہلے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جمہوریت آگے مکالمے سے چلتی ہے, لڑائی کرنے سے نہیں چلتی, مرنے مارنے سے جمہوریت یا نظام آگے نہیں چلتا. آج بھی وقت ہے اس سے پہلے کہ آپ بھی پچھتائیں, ادارے بھی پچھتائیں, حکومت بھی پچھتائیں, میں اور آپ بھی پچھتائیں, آپ آگے بڑھیں, حکومت کے ساتھ مذاکرات اور مکالمے کا اعلان کریں. اور شہباز شریف سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہے, ایک ہائے کا میسج جو ہے وہ آپ عمران خان کے واٹس ایپ پہ بھیجیں, اس سے کوئی قیامت نہیں آ جائے گی اور کوئی آپ کی کہانی جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی.